الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. اسلامیوں کے بھائیوں، عزیز طلبا، محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماں اور بہنوں، پچھلے جمعے کے خطبے میں بازار سے متعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ احادیث اور اسی طرح سے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے کچھ آثار آپ کی خدمت میں پیش کیے گئے تھے، اور یہ بتلایا گیا تھا کہ یہ صحیح ہے کہ بازار اور مارکیٹ یہ ہماری ضرورت ہیں، یہ ہماری زندگی کا ایک ناگزیر حصہ ہیں، لیکن کس حد تک ہمیں یہاں جانے کی، وہاں ٹھہرنے کی اور اپنی ضرورتیں پوری کرنے کی ہماری شریعت نے اجازت دی ہے، اس سلسلے میں گفتگو کی گئی تھی. اور آخری جو اثر تھا ایک مشہور صحابی ہیں سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ، ان کے اثر کی عبارت آپ کی خدمت میں پیش کی گئی. صحابی کہتے ہیں لا تکونن استطعت اول من يدخل السوق ولا آخر من يخرج منها، کہ اگر آپ کے بس میں ہو، اختیار میں ہو، اور اگر آپ ایسا کر سکتے ہیں تو آپ کی کوشش یہ ہونی چاہیے کہ آپ سب سے پہلے بازار میں داخل نہ ہو، اور اسی طرح سے اگر آپ اتنی استطاعت رکھتے ہیں کہ آپ سب سے آخر میں بازار سے نکلنے والے بھی نہ ہوں. صحابی رسول نے یہ وصیت، یہ نصیحت مسلمانوں کو کی ہے، اور اسی معنی و مفہوم کی ایک مرفوع حدیث بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہے، جس حدیث سے صحابے کے اس قول کی تائید ہوتی ہے. سوال یہ ہے کہ آخر کوئی شخص تو ایسا ہوگا جو سب سے پہلے بازار میں داخل ہوگا، اور اسی طرح سے کوئی شخص ایسا بھی ہوگا سب سے آخر میں بازار سے نکلے گا. اس سے تو کسی کو کوئی چارہ نہیں ہے، لیکن شریعت کا منشا یہ ہے، مسلمانوں کو اس بات کی ترغیب دلائی گئی ہے کہ یہ اس کی عادت اور خصلت نہ بن جائے کہ ہمیشہ انسان اسی فکر میں رہے کہ بازار میں تو سب سے آگے نظر آئے، سب سے پہلے نظر آئے، لیکن جو اللہ کی عبادت کا گھر ہے، مسجد ہے، وہاں سب سے پیچھے نظر آئے، سب سے بعد میں نظر آئے. بازار کوئی اچھی جگہ نہیں. اس لیے مسلمانوں کو ترغیب دلائی گئی ہے کہ جو بھی غلط جگہیں ہیں،
جہاں آپ کے دین، آپ کے ایمان، آپ کے عقیدے، آپ کے اخلاق، آپ کے حسن کردار پر ڈاکہ ڈالنے کا اندیشہ ہو شیطان کی جانب سے، ایسی جگہوں پر آپ بقدر ضرورت جائیں اور اپنی ضرورت پوری کرنے کے ساتھ فوراً وہاں سے واپس آ جائیں۔ یہ اس بات کی ترغیب دلائی گئی ہے اس کے اندر، اور علماء شریعت نے اس کے اور بھی اسباب بیان کیے ہیں اس اثر کی شرح کرتے ہوئے۔ علماء نے لکھا ہے کہ اس کی وجہ کیا ہے، کہتے ہیں کہ ان اول من يدخل السوق الشیاطین، سب سے پہلے بازاروں میں جو لوگ جو داخل ہوتے ہیں، بازاروں کا جو رخ کرتے ہیں وہ کون ہوتے ہیں؟ وہ شیاطین ہوتے ہیں۔ ثم شیاطین الانس، اور اس کے بعد ان کے پیچھے پیچھے انسانوں میں سے جو شیاطین ہیں، شیطان صفت جو انسان ہے، شیطانوں کے جو متبعین پیروکار ہیں وہ ان کے پیچھے بازاروں کا رخ کرتے ہیں، اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ وعکسہ الانصراف، اور اس کے برعکس واپسی ہے، سب سے آخر میں بازار سے جو نکلتے ہیں وہ شیاطین ہیں، اور شیاطین کے بعد شیاطین کے متبعین اور ان کے ماننے والے ہیں وہ بازار خالی کرتے ہیں۔ ایک وجہ یہ ہے۔ دوسری وجہ یہ بیان کی گئی ہے کہ جس شخص کے اندر یہ دو صفتیں موجود ہوں کہ بازار میں سب سے پہلے نظر آئے اور سب سے آخر میں بازار چھوڑتا ہے، گھر سب سے آخر میں بازار پہنچتا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ انسان صرف دنیا کا حریص، دنیا کا بندہ ہے، درہموں دینار روپے اور پیسے کا کاروبار کا یہ غلام ہے۔ اس کے نزدیک جو دین کے دیگر فرائض ہیں، نماز، روزہ، حج، زکات، اور آپ کے گھر والوں کے جو حقوق ہیں، آپ کے مسلمان بھائیوں کے جو حقوق ہیں، اللہ کی کتاب کے جو حقوق ہیں، اللہ کے جو حقوق ہیں، ان ساری چیزوں سے غافل رہتا ہے، غفلت کی زندگی گزار رہا ہے۔ صرف اس انسان کے سامنے دو چیزیں ہیں، اس کا ٹارگیٹ سب سے پہلے بازار میں جانا اور آخری وقت تک بازار میں بیٹھے رہنا، کہ ہو سکتا ہے کوئی اور آ جائے، کچھ اور پیسے مل جائے۔ اس دوران نہ تو نماز پڑھتا ہے، نہ اور جو دیگر فرائض اور ذمہ داریاں ہیں ان کو انجام دیتا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ کہ ایسا انسان یہ دنیا کا حریص اور لالچی ہے، اور یہ اس کی تباہی کا سبب ہے۔ اس کے بعد صحابی رسول کہتے ہیں فَإِنَّهَا مَارَكَتُ الشَّيْطَانِ، شیطان میں سب سے پہلے داخل ہونے سے اور سب سے آخر میں نکلنے سے منع کرنے کی وجہ کیا ہے؟ کہتے ہیں فَإِنَّهَا مَارَكَتُ الشَّيْطَانِ، یہ شیطان کا گھر ہے، شیطان کا اکھاڑا ہے، شیطان کا اڈا ہے، شیطان کا میدان کارزار ہے، میدان جنگ ہے۔ شیطان یہاں جنگ کر رہا ہوتا ہے۔ کس سے جنگ کر رہا ہوتا ہے؟ اہل ایمان سے جنگ ہوتی ہے شیطان کی یہاں پر۔ یہاں جتنے بھی غلط کام ہو سکتے ہیں شیطان بازار میں داخل ہونے والوں سے کروانے کی کوشش کرتا ہے، وسوسے ان کے دلوں میں پیدا کرتا ہے۔ لہذا امام نووی نے شرح کرتے ہوئے کچھ غلط کاموں کی نشاندہی کی ہے کہ بازار میں کیا کیا غلط کام ہو سکتے ہیں یا ہوتے ہیں۔ کہتے ہیں کل وشی والکذاب، دھوکہ دہی، مکر، فریب، یہ سب بازار میں ہوتا ہے۔ والایمان الخائنہ، خیانت پر مبنی قسمیں کھائی جاتی ہیں، جھوٹی قسمیں کھائی جاتی ہیں، سامان بیچنے کے لیے لوگ جھوٹی قسمیں کھاتے ہیں حالانکہ شریعت کے خلاف۔ والعقود الفاسدہ، اور طرح طرح کے غلط عقد انجام پذیر ہوتے ہیں، وہاں پر غلط کام ہوتے ہیں، غلط طریقے سے وہاں کاروبار کیے جاتے ہیں، اور انہیں غلط طریقے سے کاروبار کرنے کی شکلوں میں سے کچھ شکلیں یہاں پر ذکر کی ہیں۔ کہتے ہیں والنجش، اور نجش ہوتا ہے بازاروں میں، یا اسی کو بعض روایات میں تناجش کہا گیا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے منع فرمایا ہے۔
یہ کیا چیز ہے؟ اس کی شکل کیا ہے؟ اس کی شکل یہ ہے کہ ایک خریدنے والا ہے اور ایک بیچنے والا ہے، دونوں کے درمیان گفتگو ہو رہی ہے کسی سامان کے سلسلے میں، بھاؤ تاؤ ہو رہا ہے، اور اس کے دوران ایک تیسرا شخص آتا ہے، دونوں کے درمیان داخل ہو جاتا ہے، لیکن دیکھتا ہے کہ جو خریدنے والا ہے وہ میرے مزاج کا نہیں ہے، یا کسی طرح کی اس سے عداوت ہے، دشمنی ہے، تعلقات اچھے نہیں ہیں، لہذا سامان کا جو ریٹ خریدنے والا لگا رہا تھا یہ آگے اس میں اضافہ کر دیتا ہے کہ میں اس سے زیادہ کا یہ سامان خرید سکتا ہوں، لہذا خریدنے والا سوچتا ہے کہ فلاں نے تو اتنی زیادہ قیمت لگائی ہے، میں کم لگا رہا ہوں تو یہ مجھے تو سامان دے گا نہیں، لہذا اس سے مالک کو سامان خریدنے والے کو فائدہ ہوتا ہے، فائدہ پہنچانے کی انسان کوشش کرتا ہے۔ یہ معاملات ہوتے ہیں ہمارے بازار میں، جبکہ ہماری شریعت نے اس صورت و شکل کو حرام قرار دیا ہے۔ اور کیا ہوتا ہے؟ والبیع علی بیع اخیہ، ایک مسلمان بھائی خرید رہا بیچ رہا ہے، بازار میں مسلمانوں کی دکانیں، ان کا کاروبار ہے، بیچ رہے ہیں، ایک مسلمان دکاندار نے ایک سامان فروخت کیا، اسی کے برابر ایک دوسرا مسلمان بیٹھا ہوا ہے، جب خریدنے والا وہاں سے ہٹتا ہے، دوسرا دکاندار اس کو بلاتا ہے، پوچھتا ہے کہ آپ نے سامان کتنے میں خریدا ہے؟ کہتا ہے کہ اتنے میں خریدا ہے، لہذا دوسرا دکاندار کہتا ہے کہ یہ واپس کر کے آؤ، میں اس سے کم قیمت میں یہ سامان تم کو دوں گا۔ یہ صورتحال ہے بازاروں میں، یہ ہوتا ہے، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو، ایک دکاندار دوسرے دکاندار کو بھرپور کوشش کرتا ہے اس کو نقصان پہنچانے کی۔ شریعت نے اس شکل کو بھی حرام قرار دیا ہے۔ اور بازار میں کیا ہوتا ہے؟ کہتے ہیں والشراء علی شرائه، ایک مسلمان کوئی سامان خرید چکا ہے، اب یہ اس کا حق بنتا ہے کہ وہ سامان اس کی ملکیت میں چلا گیا، اس کا ہو گیا ہے، سامان خرید لیا ہے، لیکن ایک دوسرا مسلمان آتا ہے، پوچھتا ہے دکاندار سے کہ آپ نے اس کو کتنے میں سامان بیچا ہے؟ دکاندار بتاتا ہے کتنے میں بیچا ہے، لے آنا ہے، دوسرا مسلمان آگے کہتا ہے کہ میں اس سے زیادہ پیسے دوں گا، لے آنا یہ سامان بجائے اس کو دینے کے مجھے دے دیجئے۔ اس طرح کے کاروبار بھی ہمارے بازاروں میں ہوتے ہیں، مسلمان کرتے ہیں، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو نقصان پہنچاتا ہے، ہماری شریعت میں یہ بھی حرام۔ اور کہتے ہیں وہ صوم علی صوم، اسی طرح سے خریدنے والے کے درمیان، بیچنے والے کے درمیان کسی سامان کا بھاؤ تاؤ ہو رہا ہے، سودا ہو رہا ہے، اور خریدنے والے کے درمیان اور بیچنے والے کے درمیان اتفاق ہو گیا کہ یہ سامان اتنے روپے میں وہ بیچے گا خریدنے والے کو، یہ بات طے ہو چکی ہے، ابھی صرف تبادلہ نہیں ہوا ہے، خریدنے والے نے پیسے دے دیے اور دکاندار نے سامان حوالے نہیں کیا، لیکن سودا پکا ہو چکا ہے۔ اسی دوران ایک شخص آتا ہے اور وہ حاضر ہوتا ہے، پوچھتا ہے کہ کتنے میں یہ تمہارے درمیان یہ سودا طے ہوا ہے، لہذا وہ آ کے قیمت لگانا شروع کر دیتا ہے کہ میں اس سے زیادہ میں خریدنے کے لیے تیار ہوں۔ ایک ہی نہیں آتا ہے، اس کے بعد ایک اور آتا ہے، تیسرا، چوتھا، پانچواں، لوگوں کی بھیڑ ہو جاتی ہے، اور نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ 100 روپے کی چیز اگر ہو، کبھی کبھی اگر 1 لاکھ کا کی دکان ہے، مکان ہے، وہ 4 لاکھ میں بکتا ہے جا کر۔ ہماری شریعت میں اگر کسی کا سودا طے ہو گیا ہے، معاملہ پختہ ہو گیا ہے، خریدنے اور بیچنے والے کے درمیان حرام ہے، لیکن مسلمانوں کے درمیان اس طرح کے کاروبار ہوتے ہیں۔ اور فرمایا بخش المکیال والمیزان، بازاروں میں کیا ہوتا ہے؟ جو ناپ کر دینے والی چیزیں ان میں لوگ کمی کرتے ہیں، کپڑا لینے جاتے ہیں، آپ بازار سے خرید کے لاتے ہیں کہ 1 میٹر ہے، 2 میٹر ہے، 3 میٹر ہے، گھر میں آنے کے بعد معلوم ہوتا ہے، یا درزی کے پاس جانے کے معلوم ہوتا ہے کہ یہ تو کم ہے، جتنا ہم خرید کے لائے اتنا ہے ہی نہیں، لوگ اس کو چالاکی سمجھتے ہیں اور اپنے ہاتھوں کا کمال سمجھتے ہیں۔
ان کو یہ پتا نہیں ہے کہ یہ اپنا ایمان بیچ رہے ہیں، اپنا دین بیچ رہے ہیں۔ یہ شیطانی عمل ہے کہ اگر اس طرح سے لوگوں کو چیزیں کم کر کے دی جائے، اسی طرح سے جو چیزیں تول کر دی جاتی ہیں وہ بھی آپ کو پوری نہیں ملتی۔ بیچنے والے کچھ نہ کچھ اس میں کم ضرور کر دیتے ہیں، یا تو ان کا واقع ہی کم ہوتا ہے یا نگاہ بچتی ہے ڈنڈی مار دیتے ہیں۔ لہذا آپ گھر آنے کے بعد تولتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ تو کم ہے، شریعت میں حرام ہے۔ آپ تصور کیجئے کہ بازاروں میں یہ سارے کام ہوتے ہیں، اور کیا کام ہوتے ہیں، لڑائیاں ہوتی ہیں، جھگڑے ہوتے ہیں، گالیاں ہوتی ہیں، جنگ اور قتال ہوتا ہے۔ بلکہ بہت دفعہ تو ایسا بھی دیکھا گیا جو فرقہ وارانہ فسادات ہیں، ایک قوم دوسری قوم سے لڑ جاتی ہے، بھڑ جاتی ہے، ان میں بہت سارے ہمارے فرقہ وارانہ فساد کی ابتدا کہاں سے ہوتی ہے، بازاروں سے ہوتی ہے۔ یہ سب بازاروں میں ہوتا ہے، اور کیا ہوتا ہے، بہت سے لوگ حرام طریقے سے دولت کا انبار لگا لیتے ہیں۔ اب انکم ٹیکس سے بچنے کے لیے بازاروں کا رخ کرتے ہیں، دکان کرائے پر لیتے ہیں۔ مقصد کیا ہے؟ مقصد سامان بیچنا نہیں، مقصد کیا ہے، بلیک منی کو وائٹ کرنا ہے۔ یہ کام بھی ہمارے بازاروں میں ہوتا ہے، اور کیا بازاروں میں ہوتا ہے۔ ہمارے نوجوان بچے اور بچیاں غیر شرعی طریقے سے اپنے تعلقات کو انجام دینے کے لیے انہی بازاروں کا رخ کرتے ہیں، انہی بازاروں میں ان کے وعدے اور وعید اور کیا کچھ ہوتا ہے، اور اس کے نتیجے میں جو اخلاقی خرابیاں ہوتی ہیں وہ ہم سے مخفی نہیں ہے۔ اور بازاروں میں کیا ہوتا ہے، ہمارے گھر کی خواتین کافی پیسہ لے کر جاتی ہیں، اور ماشاءاللہ ہم نے ان کو کافی چھوٹ بھی دے رکھی ہے، پرس بھر کے پیسہ بازار میں داخل ہوتی ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ جیب کاٹنے والوں نے پرس کاٹ لیا ہے، موبائل چوری کر لیا ہے، کتنے قیمتی سامان، کتنے روپے پیسے جیب کاٹ لی جاتی ہے ان بازاروں کے اندر۔ تو کیا کوئی شریف آدمی یہ سوچ سکتا ہے کہ جہاں اتنے سارے جرائم ہوتے ہوں، دین اور شریعت کی دھجیاں اڑائی جاتی ہوں، اور وہاں جا کے ہم اپنا وقت گزاریں؟ میں گزارش کروں گا اپنی خواتین سے کہ ان کا اکثر وقت گھر میں کم گزرتا ہے، بازاروں میں زیادہ گزرتا ہے۔ اور بعض خواتین کو دیکھا جاتا ہے کہ دکانیں بند رہتی ہیں، دکانیں بند ہیں، مارکیٹ بند ہے، بازار کے کھلنے کا ٹائم نہیں ہوا ہے، بلکہ پہلے سے وہاں پر فٹ پاتھ پر بیٹھی ہوئی ہے انتظار میں کہ دکاندار آئے گا تو سب سے پہلے ہم دکان میں داخل ہوں گے۔ یا پھر خواتین کہیں کسی دوسری یا تیسری دنیا کی مخلوق تو نہیں ہے، یہ ہمارے اور آپ ہی کے گھروں کی خواتین ہیں جو اس حالت میں بازاروں کا رخ کرتی ہیں۔ آخر ہم کہاں ہوتے ہیں، ہم ان کی نگرانی کیوں نہیں کرتے؟ اتنی اجازت، اتنی چھوٹ، اتنی آزادی آخر ہم نے اپنی خواتین کو کیوں دے رکھی ہے؟ یہ سراپا شریعت کی خلاف ورزی ہے۔ ہم شاید دین سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے، نہ اپنی خواتین کو سمجھانے کے لیے تیار ہے۔ صحابی رسول نے کہا کہ یہ شیطان کا میدان کارزار ہے، یا شیطان جنگ کرتا ہے، اور کیا کرتا ہے، وہ بہا ینسب رایتہ، شیطان ابلیس یہ اپنا جھنڈا نصب کر دیتا ہے، خیمہ زد ہو جاتا ہے، بہت اطمینان کے ساتھ بیٹھتا ہے۔ سب سے زیادہ موزل محترم اگر شیطان کہیں نظر آتا ہے تو وہ بازار ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دوسری حدیث اسی معنی اور مفہوم کی ہے، اس کے الفاظ کہتے ہیں باز شیطان و فتنہ، کہ شیطان انہی بازاروں میں کیا ہے، انڈے بچے دیتا ہے۔ انڈے بچے دینے کا مطلب یہ ہے کہ شیطان کی ذریت اور اس کے ہم نوا، اس کے ہم نواؤں کی کثرت ہوتی ہے بازار کے اندر۔ اور قرآن نے بھی شیطان کی ذریت کا تذکرہ کیا ہے، اس کے ماننے والوں کا ذکر کیا ہے۔ لہذا یہاں جانے کے بعد انسان کو ہوشیار رہنا چاہیے، سوچنا چاہیے کہ وہ کیسی جگہ آیا ہے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کی نشانیوں میں سے ایک اہم نشانی قرار دیا ہے بازاروں کی کثرت اور بازاروں کا قریب تر ہونا، نزدیک ہونا۔
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں لا تقوم الساعة حتى تتقارب الأسواق، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ بازار قریب نہیں ہو جائیں گے۔ بازاروں کا قریب ہونا ایک تو حصے طور سے قریب ہونا، ہمارے یہاں ماشاء اللہ بازاروں کی کثرت ہے، اور بہت سارے مسلمان ممالک ایسے ہیں جہاں مسلمانوں کی آبادی کم ہے، بازاروں کی تعداد ان کی آبادی سے زیادہ ہے، یہ بازاروں کا قریب ہونا حصے طور سے بھی محسوس کرتے ہیں بازاروں کی کتنی کثرت ہے۔ اور اسی طرح سے معنوی تقارب بھی مقصود ہے کہ بازار قریب ہوتے ہیں۔ میں نے شروع میں ذکر کیا تھا کہ اب بازار آپ سے اتنے نزدیک ہیں کہ آپ کو اپنے گھر سے اپنی جگہ سے ہٹنے کی ضرورت نہیں ہے، ایک بٹن دبائیے موبائل کا، کمپیوٹر کا، سارے بازار آپ کے سامنے، آپ کو ایک دن کی مسافت، دو دن کی مسافت، چند گھنٹے کی مسافت طے کرنے کی ضرورت نہیں ہے، باہر جانے کی ضرورت نہیں۔ یہ قیامت کی نشانیاں ہیں، بازاروں کی کثرت، ان کا نزدیک اور قریب ہونا۔ لیکن سوال یہ ہے کہ بازار اگر اتنی خراب جگہ ہے تو کیا مکمل طور سے بازار چھوڑ دیا جائے، وہاں جایا ہی نہ جائے؟ اللہ رب العزت کے جو نیک بندے ہیں، جو صحیح معنی میں صاحب ایمان ہیں، میں نے جو آیت کریمہ آپ کے سامنے پیش کی ان کی کچھ صفات اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمائی ہے کہ اللہ کے نیک بندے کہیں بھی ہوں، بازار میں ہوں، بازار سے باہر ہوں، کہیں بھی ہوں، وہ اللہ تعالیٰ کے ذکر سے غافل نہیں ہوا کرتے، اللہ تعالیٰ کو ہمیشہ یاد رکھتے ہیں۔ کہا اللہ تعالیٰ نے رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ، ایسے مرد بھی ہیں اللہ تعالیٰ نے ان کی مردانگی کی تعریف کی، ہمت رکھتے ہیں، حوصلہ رکھتے ہیں، ابلیس اور ابلیس کی ذریت ان کو گمراہ نہیں کر سکتی ہے۔ ہمارے اور آپ کے درمیان ایسے لوگ بھی ہیں کہ لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ، کہ ایسے مرد ہیں جنہیں ان کی تجارت، ان کا کاروبار، خرید و فروخت، یہ اللہ کے ذکر سے غافل نہیں کر سکتے ہیں۔ وإقام الصلاة، نماز کو قائم کرنے سے بھی غافل نہیں کر سکتے ہیں، اگرچہ بازار میں ہوتے ہیں یا تو وہاں نماز پڑھتے ہیں، یا دکان بند کر کے، یا دکان پر کسی اور کو بٹھا کر مسجد میں جاتے ہیں نماز ادا کرتے ہیں، لیکن نماز نہیں چھوڑتے، ایسے بندے بھی ہیں۔ اور کہا زکات سے غافل نہیں کر سکتا، ان کا جو بھی کاروبار ہو، خرید و فروخت ہو، ہمیشہ اللہ تعالیٰ کو یاد رکھتے ہیں۔ مشہور تابعی ابراہیم نخعی اس آیت کے سلسلے میں کہتے ہیں رجال جن کی تعریف کی گئی ہے اس آیت میں، جن مردوں کی، کہتے ہیں کہ اس سے مراد ایسے لوگ ہیں جو بازاروں میں ہوتے ہیں، اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ اذا حالت الصلاۃ لم یشغلہم شیء، اور جب نماز کا وقت آتا ہے تو کوئی چیز نماز سے ان کو نہیں روک سکتی، نہ کاروبار روک سکتا ہے، نہ تجارت روک سکتی ہے، نہ کوئی اور چیز روک سکتی ہے، مسجد میں حاضر رہتے ہیں، ایسے لوگ بھی ہیں۔ اور بازار کے آداب میں سے کتابوں کے اندر یا دینی کتابوں کے اندر دعائیں لکھی ہوئی ہیں کہ بازار میں داخل ہونے کے وقت کون سا ذکر کرنا چاہیے، کون سی دعا پڑھنی چاہیے۔ اس سلسلے میں ایک روایت ہے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس کے راوی ہے، کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا ہے من قال حين يدخل السوق، کہ جو شخص بازار میں داخل ہونے کا ارادہ کرے وہ شخص یہ دعا پڑھے تو کیا اجر و ثواب اس کو ملے گا۔ دعا یہ ہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، له الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وهو حی لا یموت بیدہ الخیر کلہ وهو علی کل شیء قدیر۔ یہ دعا بازار میں داخل ہوتے وقت کوئی شخص پڑھتا ہے تو اس کا کیا اجر و ثواب ہے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا کتب اللہ له الف الف حسنہ، اللہ تعالیٰ ایسے شخص کے لیے 10 لاکھ نیکیاں لکھتا ہے، 1 ملین نیکیاں ایسے شخص کے نام اعمال میں لکھ دی جاتی ہیں۔ دوسرا فائدہ وہ مہان
الف سیئہ اور اسی طرح سے 10 لاکھ برائیاں گناہ اس کے مٹا دیے جاتے. تیسرا فائدہ وہ بنا نہ فی الجنہ, اللہ تعالیٰ جنت میں ایسے شخص کے لیے گھر تعمیر کرے گا. یہ حدیث کی روایت امام ترمذی نے اپنے جامع میں اس حدیث کو ذکر کیا ہے, ابن ماجہ میں یہ روایت, مسند احمد میں یہ روایت موجود ہے, لیکن حدیث کی صحت اور اس کے ضعف کے سلسلے میں علماء کے درمیان محدثین کے درمیان اختلاف ہے. محدثین کی اکثریت نے اس حدیث کو ضعیف قرار دیا ہے کہ یہ حدیث ضعیف ہے. مشہور عالم دین ابن باز رحمت اللہ علیہ سے اس حدیث کی صحت کے سلسلے میں جب سوال کیا گیا, انہوں نے کہا ھذا خیر صحیح وقد کتبنا فیہ کتابۃً لمدۃ طویلہ, یہ حدیث صحیح نہیں اور ہم نے اس حدیث کے سلسلے میں ایک تحریر لکھی ہے اور اس سے یہ ثابت ہوا ہے کہ حدیث ضعیف ہے. لیکن ابن باز رحمت اللہ علیہ ضعیف ہونے کے باوجود کہتے ہیں ولکن الذکر مطلوب فی السوق, لیکن جہاں تک اللہ کے ذکر کی بات ہے یہ بازار میں بھی ہم سے مطلوب ہے, بازار کے علاوہ اور کسی ایسی جگہ غفلت کی جگہ ہم موجود ہوں وہاں بھی ذکر الہی مطلوب اور مقصود ہے. اس لیے کہ قرآن کی بہت ساری آیات ہیں اس کی فضیلت کے سلسلے میں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات اس کے سلسلے میں موجود ہیں اور صحابہ کے آثار کی ایک لمبی فہرست میرے پاس موجود ہے, ان میں سے کچھ میں آپ کے سامنے پیش کر دوں. صحابہ اکرام بازار میں سامان خریدنے کے لیے نہیں بلکہ اللہ رب العزت کا ذکر کرنے کے لیے خاص طور سے بازاروں کا رخ کیا کرتے تھے, کوئی ان کو حاجت نہیں, کوئی ضرورت نہیں ہوتی تھی, لیکن بازار صرف اس مقصد سے جاتے تھے کہ چونکہ وہاں لوگ غفلت میں رہتے ہیں اللہ کے ذکر سے دور رہتے ہیں, لوگوں کو یاد دہانی کرائی جائے کہ یہ غفلت کا مقام ہے جگہ ہے, لہذا یہاں بھی اللہ کو یاد کیا جائے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے ہیں ابو عبیدہ, عامر ابن عبداللہ ان کا نام ہے, کہتے ہیں ما دام قلب الرجل یذکر اللہ فهو فی الصلاۃ, انسان کا دل یعنی دل سے انسان جب تک اللہ تعالیٰ کو یاد کرتا رہتا ہے تو گویا کہ وہ حالت نماز میں ہوتا ہے, گویا کہ آپ کو نماز کا ثواب ملتا ہے, آپ اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے رہیے. کہا وَإِن كَانَ فِي السُّوقِ, اگرچہ وہ بازار ہی نہیں ہوتا, بازار میں جانے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی یاد سے اس کے ذکر سے اس کی فکر سے یکسر غافل ہو جائے, غافل نہ رہے, اللہ کا ذکر وہاں بھی کرتے رہے. اور آگے کہتے ہیں فَإِنَّهُ يُحَرِّكُ بِهِ شَفَتَيْهِ فَهُوَ أَعْظَمُ, بندہ اپنی زبان کے ذریعے اپنی زبان کو اللہ کے ذکر کے ساتھ حرکت دیتا رہتا ہے, یہ سب سے عظیم عمل سب سے بڑا کام ہے کہ انسان بازار میں بھی ہو اور اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتا رہے. اور اسی طرح سے مجاہد نے ذکر کیا ہے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے, کہتے وقان ابن عمر یقول, ابن عمر صحابی رسول ہے, کہتے ہیں انی کنت لا اخرج الى السوق وما لی حاجۃ الا ان اسلم او یسلم علیہ. ابن عمر کہتے ہیں کہ میں بازار کو نکلتا ہوں, بازار میں جاتا ہوں, لیکن مجھے کوئی سامان خریدنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے, پھر کس لیے جاتے ہیں, الا ان اسلم, اس لیے جاتا ہوں کہ تاکہ میں سلام کروں دوسرے لوگوں کو اور لوگ مجھے سلام کریں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے افشوا السلام بینکم, اپنے درمیان سلام کو عام کرو. صحابی رسول اس حدیث پر عمل کرنے کی خاطر بازار جایا کرتے تھے, بازار کا رخ کرتے تھے تاکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث پر عمل کیا جا سکے, اس سنت کو زندہ کیا جا سکے. اور اسی طریقے سے محمد ابن سیرین کے سلسلے میں آتا ہے, کہتے ہیں یدخل السوق نصف النهار, ٹھیک دوپہر کے وقت بازار میں داخل ہوتے تھے, کیا کرتے تھے, یکبر و یسبح, بازار میں جا کر سبحان اللہ
اور اللہ اکبر کہا کرتے تھے، اللہ کا ذکر کیا کرتے تھے، وَيَذْكُرُ اللَّهَ فَقَالَ لَهُ رَجُلٌ يَا أَبَا بَكْرٍ فِي هَذِهِ السَّاعَةِ، کسی شخص نے کہا محمد بن سیرین سے کہ آپ اس وقت بازار میں داخل ہوئے، کیا وجہ ہے اس کی، کیوں آئے ہیں، یہ تو مناسب وقت نہیں ہے. قال انها ساعت غفلت، کہتے ہیں کہ میں بازار میں اس لیے آیا ہوں کہ یہ غفلت کا وقت ہے، تاکہ لوگوں کو یاد دلا سکوں کہ غافل نہ ہو جائیں اللہ رب العزت کے ذکر سے. کاروبار کریں، خرید و فروخت کریں، لیکن اللہ رب العزت کو بھی یاد رکھیں. تو یہ ہمارے اسلاف تھے جو ذکر الہی کو قائم کرنے کی خاطر بازاروں کا رخ کیا کرتے تھے. لیکن ہم تو اپنا دین بھی بازار میں بیچ دیتے ہیں، ایمان بھی بیچ دیتے ہیں، اور کتنے ایسے غلط کام ہیں جو بازاروں میں جا کر کرتے ہیں. یہ ہمارے اسلاف کا نمونہ ہے. ایک اور اثر ہے ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا، وکانا ابن عمر و ابو ہریرہ یخرجان الی السوق فی ایام العشر، روایت میں آتا ہے ابن عمر ابو ہریرہ یہ دونوں بازاروں کا رخ کیا کرتے تھے ایام العشر، یعنی ذی الحجہ کے 10 ایام میں جو فضیلت والے ایام بازار جایا کرتے تھے. اس لیے یکبرانے و یکبر الناس تکبیر، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ، اس ذکر الہی کو عام کرنے کے لیے، زندہ کرنے کے لیے بازاروں کا رخ کیا کرتے تھے. اور بازار والے ان کی تکبیر سن کے تکبیر کہا کرتے تھے. یہ ہمارے اسلاف کا کردار اور ان کا عمل تھا، اور یہ کسی پر اکتفا نہیں. بازار جانے کے ان کے اور بھی دیگر مقاصد تھے. انہی بازاروں سے اپنے دل و دماغ پر آخرت کا تصور قائم کیا کرتے تھے. ان کو بازار میں جانے کے بعد آخرت یاد آتی تھی. ہم تو بازار میں جانے کے بعد نماز بھی چھوڑ دیتے ہیں اور بہت ساری چیزوں سے غافل ہو جاتے ہیں، لیکن ہماری قصور عقیدہ آخرت کو زندہ کرنے کے لیے، اس کا تصور جگانے کے لیے بازاروں کا رخ کیا کرتے تھے. آئیے کیسے رخ کیسے زندہ کیا کرتے تھے. ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ، مشہور صحابی رسول ہیں، عبداللہ ابن مسعود، ان کے بارے میں آتا ہے ما خرج الى السوق فمر على الحدادين فرا ما يخرجون من النار الا جعلت عيناه تسيلا. رابی کہتے ہیں عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ بازار کی طرف نکلا کرتے تھے، اور جو لوہار ہیں، لوہے کا کام کرنے والے لوگ ہیں، عربی میں محداد کہا جاتا ہے، ان کے پاس سے جب گزر ہوتا تھا اور کہتے ہیں کہ یہ لوہار بھٹی میں لوہا تپانے کے بعد نکالتے تھے، اس لوہے کو دیکھ کر عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی دونوں آنکھیں آنسو سے بہنے لگتی تھی، تر بتر ہو جایا کرتی تھی. ان کو آخرت کا تصور آیا، جہنم کے عذاب کا تصور کے سامنے ہوتا تھا کہ اللہ رب العزت جہنم تیار کی اپنے گناہگار بندوں کے لیے. یہ دنیا میں لوہے کی یہ کیفیت ہے، یہ حالت ہے، تو آخرت کی آگ کی، جہنم کی آگ کی کیا حالت ہوگی، کیا کیفیت ہوگی. انہیں آخرت کا عذاب یاد آ جایا کرتا تھا بازار میں لوہاروں کے اس عمل کی وجہ سے. یہ ہمارے اسلاف تھے. اور ایک اور ولی اللہ ہے، اللہ کے دوست ہیں، عمر ابن قیس. عمر ابن قیس کے سلسلے میں آتا ہے اذا نظر الى اہل السوق، جب بازار جاتے تھے اور بازار والوں کو دیکھتے تھے بکا، تو زارو قطار رونے لگتے تھے. کیوں رونے لگتے تھے؟ قال ما اغفل هؤلاء عما عند له، کہتے تھے کہ یہ لوگ کس قدر غفلت میں مبتلا ہے، ان کے سامنے کاروبار کے علاوہ کوئی چیز نہیں. اللہ تعالی نے آخرت میں، جنت میں اپنے نیک بندوں کے لیے جو نعمتیں رکھی ہیں، انہیں ان نعمتوں کا نہ علم ہے نہ ہوش ہے، بلکہ یہ غفلت میں مبتلا ہے. اپنی زندگی کا سارا وقت یہ کہاں گزارتے ہیں؟
یہ بازاروں میں گزارتے ہیں اور اسی طرح سے ان کی زندگی ختم ہو جاتی ہے. بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اللہ کی یاد سے غافل ہو کر اپنے کاروبار میں مبتلا رہے ان کو مردار سے اور گدھے سے تشبیہ دی. مردار سے اور گدھے سے تشبیہ دی کہ دن بھر گدھے کی طرح سے کام کرتے ہیں بازار کے اندر, بالکل ان کو ہوش نہیں رہتا ہے بازار میں جانے کے بعد. گدھا جس طرح سے کام میں لگا رہتا ہے اسی طرح سے کچھ انسان ہیں, کافر بھی ہو سکتے ہیں اور کافر تو ہیں ہی بلکہ مسلمانوں میں سے بھی ایک بہت بڑی تعداد ایسے لوگوں کی ہے جو دن بھر گدھے کی طرح سے اپنا کاروبار کرتے کام کرتے ہیں, نہ انہیں اپنے فرائض کی فکر ہے, نہ نماز کی فکر ہے, نہ دیگر حقوق کی فکر ہے, صرف ان کے سامنے بازار. اور رات کو کیا ہوتا ہے کہا جی فتن باللیل, رات کو مردار کی طرح سے وہ ہوتے ہیں, الٹا سیدھا کھانا کھانے کے بعد جو سوتے ہیں تو پھر رات بھر بیدار نہیں ہوتے. مردار کی طرح سے آپ ان کو ہلانا چاہیں, حرکت دینا چاہیں, جگانا چاہیں, کوئی اور کام لینا چاہیں, ان کی آنکھ نہیں کھلے گی. یہ صفت کسی صاحب ایمان کی نہیں ہونی چاہیے, کسی مسلمان کی نہیں ہونی چاہیے. یہ کفار کی صفت ہے جو دنیا کے اعمال تو جانتے ہیں, دنیا کے کاموں میں ان کو مہارت حاصل ہے لیکن آخرت سے غفلت ہے. لیکن مسلمانوں کی بھی ایک بہت بڑی تعداد ہے جو اس بیماری میں مبتلا ہوتی جا رہی ہے. ان کے سامنے اپنے کاروبار کے علاوہ, تجارت کے علاوہ, بازار کے علاوہ, مارکیٹ کے علاوہ اور کوئی چیز نہیں. اگر ہم بازار میں جانے کے بعد بھی اللہ کو یاد رکھیں تو یہ بہت بڑا عمل ہے, بہت زیادہ ثواب اللہ رب العزت نے اس عمل پر اسی لیے رکھا ہے کہ یہ غفلت کی جگہ ہے, وہاں پر اللہ تعالیٰ کو یاد کیا جائے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ جو باتیں ہم نے سنی ہیں ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور انشاءاللہ زندگی رہے. تو اگلے جمعہ کے خطبے میں بازار اور خواتین کے تعلق سے خاص گفتگو ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ.